السلام علیکم. جیسا کہ ہم سب جانتے ہیں کہ صحت ہزار نعمتوں میں سے ایک نعمت ہے. صحت اور تندرستی ہمارے لیے بہت ضروری ہے. صحت کو برقرار رکھنے کے لیے ہمیں ہمارے روزمرہ کے معمول پر دھیان دینا چاہیے, جو ہمارا روزمرہ کا معمول ہوتا ہے. ہمیں ہمارے جسم کی صفائی کا خیال رکھنا چاہیے, جسمانی اور ہمارے آس پاس کی بھی صفائی کا خیال رکھنا چاہیے, جیسے گھر کی صفائی, ماحول کی صفائی, ہمارے اطراف, اسکول, جماعت کی صفائی, اور اسی طریقے سے ہمارے کپڑے وغیرہ کا سب کا ہمیں خیال رکھنا چاہیے. اس طرح مضمون کھیلے کرے سیکھے میں سبق صحت کے بارے میں آج ہم پڑھیں گے, جس کے ذریعے بچوں کی جسمانی, ذہنی, جمالیاتی اور ثقافتی ترقی ہوگی. جیسا کہ 2020 نئی تعلیمی پالیسی کے تحت بتایا گیا ہے کہ یہ سب ہونا ضروری ہے.